अस्सलाम वालेकुम। मैं हारिस बिन अमीन अपने YouTube चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। फवाद चौधरी साहब ने बुशरा बीबी को मशवरा दिया है। इसके अलावा खबरें आ रही हैं कि इमरान खान साहब नवंबर के महीने में बाहर आ जाएंगे जेल से। उसकी वजूहात क्या है और किस बिना पर यह बात हो रही है। इमरान खान साहब ने फवाद चौधरी को एक पैगाम भिजवाया और बहुत सख्त अल्फाज थे इमरान खान साहब के। इन तमाम मौज़ूआत पर आज के व्लॉग में बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान साहब ने फवाद चौधरी साहब को पैगाम भिजवाया है और वो उस मौके पर भिजवाया है जब फवाद चौधरी साहब की तरफ से एक बयान जारी होता है और वो कहते हैं, बुशरा बीबी को मशवरा देते हैं कि अब पार्टी की क़यादत यानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की क़यादत बुशरा बीबी को संभाल लेनी चाहिए। और वो कहते हैं कि जो बाकी लोग हैं इनसे कुछ नहीं होने वाला, इनके बस की बात नहीं है क्योंकि पीटीआई टूट फूट का शिकार है। इस बात में तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो इस वक्त टॉप की क़यादत है वो आपस में नहीं बनते हैं, उनकी आपस में बनती नहीं है। कोई एक डायरेक्शन देता है तो कोई दूसरी उसकी अपोजिट सिम्स में जा रहा होता है और यही वजह है कि कोई प्रॉपर डायरेक्शन इमरान खान साहब की तरफ से भी वहाँ से मौसूल नहीं हो रही है और उसकी वजह से पीटीआई की मौजूदा क़यादत उनको ये समझ नहीं आ रही कि पार्टी लीड किसने करनी है और किस डायरेक्शन में लीड करना है। तो इसका फ़ायदा फवाद चौधरी साहब जैसे लोग उठाते हैं। ये वो लोग होते हैं जिन्होंने घाट घाट का पानी पिया होता है, जो कि हर तरफ जब इक़्तिदार देखते हैं, जहाँ पर पॉपुलैरिटी देखते हैं, जहाँ पर फ़ायदा देखते हैं वहाँ पर पहुँच जाते हैं। इससे पहले फवाद चौधरी साहब हर पार्टी में रहे हैं, सबकी तारीफ़ें करते रहे हैं, ज़ुबान से बड़े तेज़ हैं, बातें उनको बहुत ज़्यादा करने आती हैं और अच्छी बातें कर लेते हैं, मुतासिरकुन होती हैं। और यही वजह है कि अक्सर इनको स्पोक्स पर्सन भी रखा जाता है पार्टी का। समटाइम्स इनको एक मिनिस्ट्री भी मिल गई थी इमरान खान साहब के दौर में। एक तो आईटी के मिनिस्टर रहे थे, उससे पहले वजारत इत्तलात व नशरियात दी गई थी और वो इनकी अपनी जो क्वालिटी है बात करने की, और इस तरह के लोग हर पार्टी में होते हैं। अज़मा बुखारी साहिबा आपके सामने हैं, उनको आप देख लें, बात में वजन नहीं होता लेकिन बातें ऐसी होती हैं कि अगले को कड़वी लगती हैं। बातें ऐसी होती हैं कि शेर को सवा शेर साबित करने वाली होती हैं। बहरहाल वो एक अलग डिस्कशन है। लेकिन यहाँ पर एक बात मैं समझता हूँ कि बहुत अहम होगी, ज़रूर करना चाहिए, वो ये कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की मौजूदा क़यादत लाख ही नालायक सही, आपस में उनकी बेइत्तफाकी सही, मगर वो फवाद चौधरी साहब से लाख दर्जे बेहतर हैं। उसकी वजह ये है कि इस फवाद चौधरी साहब उन लोगों पर तनकीद कर रहे हैं जिन्होंने जेलें काटी हैं, जो कि लापता हुए हैं, जिनकी फैमिलीज़ ने कुर्बानियाँ दी हैं। उनकी तमाम जो एक स्ट्रगल है इमरान खान साहब के लिए, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए, वो सबके सामने है। उन्होंने हर तरह की, किसी भी तरह की कुर्बानी देने से गुरेज नहीं किया। लेकिन फवाद चौधरी साहब हमें आज भी याद है जब आप भागे थे और जिस तरीके से फिर उसके बाद आप फिर न सिर्फ पुलिस से भागे थे बल्कि पार्टी से भी भाग गए। कुछ अरसा आप गायब रहे और ये भी खबरें थी आपकी जानिब से कि मैं सियासत ही छोड़ रहा हूँ, और आहिस्ता आहिस्ता जो ही माहौल ठंडा होता गया आपको शायद दोबारा कहीं से इशारा मिल गया और आप दोबारा वापस आ गए। तो आपका कतन किसी भी लीडर पर तनकीद करना जिसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से हो, उस पर आपका तनकीद करना बनता नहीं है। और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का हामी और नासिर होने की एक्टिंग आप पर बिल्कुल सूट नहीं करती, क्योंकि पीटीआई को वोट करने वाले, सपोर्ट करने वाले आपको जान चुके हैं, वो नहीं भूले हैं। क्योंकि ये मोबाइल फ़ोन ऐसी चीज़ है कि ये कोई बात भूलने नहीं देता। तमाम क्लिप्स आपके मौजूद हैं, लोग उसको देखते हैं, उस पर रिएक्ट भी करते हैं, उस पर कमेंट भी करते हैं और बताते हैं कि वो आपके बारे में क्या राय रखते हैं। और आज इमरान खान साहब ने जो इनको पैगाम भिजवाया है, उससे एक शटअप कॉल इमरान खान साहब की तरफ से आई है फवाद चौधरी साहब के लिए, और इनको कैटेगोरिकली कहा गया है कि आप पार्टी मामलात से दूर रहें, इस तरह की बयानबाजी करने का आपको कोई हक नहीं है। और उसकी मैं आपको बता देता हूं कि ये पैगाम उन्होंने, इमरान खान साहब ने फैसल चौधरी के थ्रू, जो कि फवाद चौधरी साहब के भाई हैं, उनके थ्रू भेजा है। और ये उस मौके पर भेजा है कि जब फैसल चौधरी साहब और सलमान अकरम राजा साहब, उनके दरमियान काफ़ी तल्खियाँ थी, काफ़ी मसाइल थे मुख्तलिफ चीज़ों को लेकर। तो वो इमरान खान साहब ने उनको सॉर्ट आउट कराया और उनकी आपस में सुलह करवाई। उस मौके पर बाकी भी बातें हुई। एक तो उन दोनों को गले लगाया इमरान खान साहब ने कि आपस में मिल जाओ, आपस में गले मिलो। और उसके बाद इमरान खान साहब ने फवाद चौधरी साहब के लिए इनके थ्रू एक मैसेज भिजवाया और एक शटअप कॉल इनके लिए भिजवाई है। और उम्मीद करता हूँ कि उस शटअप कॉल के बाद फवाद चौधरी साहब जो है, ही विल पुल अप हिज सॉक्स और उसके बाद ये बात नहीं करेंगे, और अगर करेंगे तो एहतियात बरतेंगे। एक और अहम खबर है, वो ये कि लतीफ़ खोसा साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब नवंबर के महीने में
واپس آ جائیں گے، یعنی باہر آ جائیں گے۔ یہ بہت بڑی خبر ہے، یہ ایک بریکنگ نیوز ہے۔ اور اگر ایسا ہو جاتا ہے، ویسے تو سیاست میں یہ ہوتا ہے، ہر کوئی اپنی واہ واہ کرتا ہے، ہر کوئی اپنے ووٹرز کو امید دلاتا ہے، پر امید رکھنے کی کوشش کرتا ہے کہ کہیں ان کا مورال ڈاؤن نہ ہو جائے۔ کچھ لوگوں کی یہ رائے ہے کہ شاید لطیف کوسا صاحب نے یہ بات صرف اس لیے کی ہے کہ عمران خان کو سپورٹ کرنے والے، پی ٹی آئی کو ووٹ کرنے والے، ان کا مورال ڈاؤن ہوتا جا رہا ہے دن بدن ان کی پارٹی کی قیادت کے حالات دیکھ کر۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے حوالہ دیا ہے کہ نومبر میں، چونکہ نومبر کے پہلے ہفتے میں امریکہ میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اور عین ممکن ہے کہ امریکی انتخابات میں جو سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ کیملا ہیرس پر فوقیت حاصل ان کو ہو جائے گی، اور وہ دوبارہ سے صدر مملکت بن جائیں گے، یعنی کہ وہ امریکہ کی قیادت دوبارہ سے سنبھال لیں گے۔ اور امریکہ کی قیادت اگر ڈونلڈ ٹرمپ سنبھال لیتے ہیں تو بہت زیادہ اس بات کا چانس ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اقدامات اٹھائیں گے۔ اور اس بات میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ سپر پاور ہونے کی وجہ سے پاکستان پر ان کا انفلوئنس ہمیشہ سے رہا ہے، ان سے مراد امریکہ کا، کیونکہ وہ طاقتور ہیں، وہ ہمیں مختلف موقعوں پر سپورٹ بھی انہوں نے کیا ہے۔ وہ حکومت وقت کو ایک ریکویسٹ کر سکتے ہیں، اور وہ کوئی عام ریکویسٹ نہیں ہوگی، کیونکہ اس طرح کا شخص جب ریکویسٹ کرتا ہے، دنیا کا طاقتور ترین انسان جب کسی کو کوئی عرضی بھیجتا ہے تو اگلا جس کی پھر پوزیشن بھی ہماری طرح ہو اور وہ اس کی نسبت آٹے میں نمک کے برابر ایک اپنی امپورٹنس رکھتا ہو، میں فائنینشلی بات کر رہا ہوں، اور خاص طور پر جب دو ممالک کی بات آتی ہے تو بات ملک کے سائز کی نہیں ہوتی، اس کے ایریا کی نہیں ہوتی، اس کی پاپولیشن کی نہیں ہوتی، اس کے پیسے کی ہوتی ہے کہ اس کے پاس اکانومی اس کی کتنی تگڑی ہے، اس کے پاس کتنی طاقت ہے۔ اگر دنیا کی میں ایک طاقتور ترین اکانومی کہوں جو کہ امریکن ڈالرز ہیں، تو جب اس ملک کا صدر پاکستان جیسے ملک کے وزیر اعظم کو کہے گا کہ عمران خان صاحب کو، دس از ناٹ 100% شور کہ اس طرح ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ آئیں گے، اور اگر آئیں گے تو عمران خان صاحب کے لیے پہلا ان کا لیٹر ہوگا کہ نکالو، لیکن عین ممکن ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب عمران خان صاحب اقتدار میں تھے، اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بھی اقتدار میں تھے اپنے، وہ امریکہ کے صدر تھے، عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان تھے، تو امریکہ کے دورے پر عمران خان صاحب گئے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کو بہت ہی عزت بخشی تھی، بہت ریسپیکٹفلی ان کو ڈیل کیا تھا، ان کے ساتھ ملاقات کی تھی، اور بہت متاثر کن تھی بہت لوگوں کے ساتھ۔ عمران خان صاحب کی اس موقع پر جو باڈی لینگویج تھی وہ بھی پورے پاکستان کو یاد ہے، اور اس وقت بھی بہت اپریشیٹ کیا گیا تھا، اور یہ بات گونج رہی تھی کہ یہ ان کی آپس میں شاید انڈرسٹینڈنگ ہے، اور اس وجہ سے یہ دونوں جو ہیں ایک پیج پر ممکن ہے کہ پاکستان کے لیے بھی یہ بہتر ہوگا کہ وہ امریکہ کے ساتھ اس کے تعلقات ان فیوچر اچھے ہوں گے۔ اچھا، دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو نیچر ہے وہ اس طرح کی نہیں ہے کہ لڑنے جھگڑنے کی، رائٹ؟ ابھی بھی ان کا جو ریسنٹلی بیان آیا، انہوں نے کہا ہے کہ اگر میں صدر ہوتا تو یہ لبنان وار شروع ہی نہ ہوتی، اگر میں صدر ہوتا تو یہ شام کے جو حالات ہیں یہ اس طرح نہ ہوتے، غزہ میں اتنی تباہی نہ ہوتی، اور انہوں نے کہا ہے کہ جب میں صدر منتخب ہوا تو میں ان تمام چیزوں کو کنٹرول کروں گا۔ اور یہ صرف انہوں نے کہا نہیں ہے، ان پاسٹ بھی جو ان کا افغانستان میں کردار رہا ہے وہ ہمارے سامنے ہے، مطلب یہ بات صرف باتوں تک محدود نہیں ہے، انہوں نے ایکشنز ان پاسٹ کر کے دکھائے ہیں۔ اور اگر آپ ان کا ایک ہسٹری دیکھیں تو اس کے مطابق اگر ان کو موقع ملتا ہے تو ہوپ فلی ان کا آنا غزہ کے لیے، ان کا آنا لبنان کے لیے، مشرق وسطیٰ کے لیے، بلکہ اس پورے ریجن کے لیے بہت زیادہ بہتر ہوگا، بہت زیادہ اچھا ہوگا، اور عین ممکن ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی رہائی میں بھی اپنا کردار ادا کریں۔ اور اگر اس طرح ہو جاتا ہے تو پاکستان کی پولیٹیکل جو سینیریو ہے وہ بالکل چینج ہو جائے گا، بالکل ہی وہ ایک نیکسٹ لیول پر چلا جائے گا۔ ایک اور بہت اہم بات ہے، نواز شریف صاحب کے حوالے سے تنقید بھی ہو رہی ہے، لوگ تنقید کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب جہاں سے آئے تھے وہاں واپس لوٹ گئے، یعنی لندن کا راستہ انہوں نے اختیار کر لیا۔ کچھ ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں سوشل میڈیا پر، دیکھ کر مجھے بہت شرمندگی ہوئی کہ یہ ہم پاکستانی ہیں، یہ ہم پاکستان کا کیا امیج دنیا کو دکھا رہے ہیں، ہم ان کو کیا بتا رہے ہیں کہ ہم اپنے لوگوں کو، ہم اپنے 3 مرتبہ منتخب وزیر اعظم کو کس طریقے کے ساتھ ٹریٹ کرتے ہیں، یہ ہم دنیا کو اپنا کیا فیس دکھا رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب کے ساتھ آپ لاکھ اختلافات رکھیں، زرداری صاحب کے ساتھ 1 کروڑ اختلافات رکھیں، عمران خان صاحب کے ساتھ اربوں اختلافات رکھیں، مگر جب بات آپ کے ملک کے امیج کی ہوتی ہے، جب بات آپ کے ملک کے وقار کی ہوتی ہے، تو اس وقت آپ کو بہت ڈیسنٹلی بیہیو کرنا چاہیے، وہ بہت ہی اچھے طریقے کے ساتھ آپ کو بیہیو کرنا ہوتا ہے، کیونکہ اس وقت آپ اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس وقت جو پاکستانی سرے عام باقی ممالک میں کھڑے ہو کر نواز شریف کو گالیاں دے رہے ہیں، شیم شیم کہہ رہے ہیں، یا ان کو چور چور کہہ رہے ہیں، تو وہ بیسیکلی اپنے ملک کی تذلیل کر رہے ہیں۔
وہ بتا رہے ہیں کہ ہم کس طرح کے لوگ ہیں, ہم کس طرح کی تہذیب ہمارے اندر ہے یا نہیں ہے, اور ہماری کس طرح کی روایات ہیں جو کہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے, اور ہم پریزنٹ جو چیز کر رہے ہیں اسی طریقے کی پریزنٹیشن کی وجہ سے دنیا آپ کو جانے گی. ہم بات کرتے ہیں گرین پاسپورٹ کی عزت کی, کہ گرین پاسپورٹ کو جو ہے فلاں عزت نہ دلا سکا اور فلاں آ گیا تو وہ عزت دلا دے گا. گرین پاسپورٹ کو اگر عزت دلا سکتے ہیں تو وہ ہم لوگ دلا سکتے ہیں خود, اگر ہم لوگ اپنا بیہیویئر باقی دنیا کے ساتھ اچھا رکھیں گے, ٹھیک رکھیں گے, اور وہ تبھی ممکن ہوگا جب ہم اپنے تہذیب اور اپنی ثقافت کو نہیں بھولیں گے. تو خدارا ایسے لوگوں کو, ایسی پوسٹس کو, ایسی ویڈیوز کو سپورٹ نہ کریں بلکہ ان کو ڈسکریج کریں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ آپ کے ملک کا جو امپریشن ہے, جو امیج ہے, یہ بلڈ کرنے میں مددگار ثابت ہوگی. آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اگلے بلاگ تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.